السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ناظرین, ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے ہم عید کیسے منائیں. الحمدللہ رمضان المبارک اپنے اختتام کو پہنچا, خوشی کا موقع آیا. خوشی کے موقع پر خوشی منانا عین انسانی فطرت ہے, اور ہمارا دین دین اسلام فطرت کے عین مطابق ہے. وہ خوشی کے موقع پر خوش ہونے کا حق دیتا ہے. انسانی ضروریات اور خواہشات کی جائز تکمیل کے ذرائع فراہم کرتا ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ عید کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی منانے کی اور اس دن کو گزارنے کی بہترین تعلیم دی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو فرمایا, تم سال میں دو دن خوشیاں منایا کرتے تھے یعنی اسلام سے پہلے, اب اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس سے بہتر دو دن عطا فرمائے ہیں یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ. یہ بخاری کی روایت ہے. عید کا تعین چاند دیکھ کر ہوتا ہے. عید کے چاند کو دیکھنے کے لیے کوشش بھی کرنی چاہیے, اور چاند دیکھنے کا موقع بذات خود ایک خوشی کا موقع ہوتا ہے. اگر ممکن ہو تو بچے اور بڑے سب مل کر عید کا چاند دیکھنے کی کوشش کریں. عید کا چاند دیکھ کر ہم سب کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں مسنون دعا پڑھنی چاہیے. اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ. اس کا ترجمہ ہے, اے اللہ یہ چاند ہم پر امن اور ایمان اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ نکال. اے چاند میرا اور تیرا رب اللہ ہے, یعنی اسی نے مجھے پیدا کیا اور اسی نے تجھ کو پیدا کیا. چاند کے دیکھتے ہی سب لوگ جب خوش ہو جاتے ہیں تو عموماً چاند رات منانے کی تیاری کرنے لگتے ہیں. اسلام میں چاند رات کا تصور کچھ یوں ہے کہ یہ رات بھی دیگر راتوں کی طرح ایک عبادت کی رات ہے. عام طور پر ہمارے معاشرے میں اس رات میں عبادت کرنے کا تصور کم ہی پایا جاتا ہے, حالانکہ یہ رات سراپا رحمت ہے. اس میں بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے. چاند رات کو ہی یا عید کی نماز پڑھنے سے پہلے پہلے ایک اہم ذمہ داری جو سب کو ادا کرنی ہے وہ ہے فطرانہ کی ادائیگی. فطرانہ گھر کے تمام افراد کی طرف سے ہوتا ہے. ہر مسلمان, غلام ہو یا آزاد, مرد ہو یا عورت, چھوٹا ہو یا بڑا, روزہ دار ہو یا غیر روزہ دار, صاحب نصاب ہو یا نہ ہو, حتیٰ کہ دودھ پیتا بچہ, اس کی طرف سے بھی صدقہ فطر ادا کیا جائے گا. یہ وہ صدقہ ہے جس میں تمام مسلمان شریک ہوتے ہیں. بہت سے مواقع پر جب صدقہ خیرات کی بات ہوتی ہے تو چند لوگ دیتے ہیں اور چند لوگ لینے والے ہوتے ہیں, لیکن اس صدقہ فطر میں سب کو شریک ہونا ہوتا ہے. حضرت ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر ایک سا کھجور یا ایک سا جو, غلام, آزاد, مرد, عورت, چھوٹے بڑے, ہر مسلمان پہ فرض کیا, یعنی سب کو ادا کرنے کا حکم دیا. ایک سا کی مقدار تقریباً 2.5 کلو گرام کے برابر ہوتی ہے. یہ کھجور یا گندم یا دیگر اناج کی شکل میں بھی دیا جا سکتا ہے اور اس کی قیمت بھی ادا کی جا سکتی ہے. عید کے دن کی ابتدا بھرپور تیاری کے ساتھ ہونی چاہیے. اس دن
خوشی کا اظہار کرنا چاہیے، اور خوشی کے اظہار کے لیے گھر کی زیب و زینت اور اپنی ذات کی زیب و زینت کا اہتمام کیا جانا چاہیے. اس کے لیے غسل کرنا، صاف ستھرے یا نئے کپڑے پہننا اور زیب و زینت کا اہتمام کرنا پسندیدہ ہے. عید کے دن کرنے والے کاموں میں اہم ترین کام نماز عید کی ادائیگی ہے. لیکن اس کی ادائیگی سے پہلے کچھ میٹھا کھا لینا بھی سنت ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے دن کھجوریں کھائے بغیر عیدگاہ کی طرف نہیں جاتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاک کھجوریں کھاتے تھے، یعنی ایک یا تین یا پانچ. لیکن ضروری نہیں کہ کھجوریں ہی کھائی جائیں، اگر کھجوریں میسر نہ ہو تو کوئی بھی میٹھا کھایا جا سکتا ہے. عیدگاہ جاتے ہوئے تکبیریں پڑھنا بھی ایک مسنون عمل ہے. تکبیر کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنا. ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن صبح سویرے نکلتے، عیدگاہ تشریف لے جاتے اور عیدگاہ جانے تک تکبیریں پڑھتے، پھر عیدگاہ میں بھی تکبیریں پڑھتے، یہاں تک کہ امام خطبے کے لیے بیٹھ جاتا، پھر تکبیریں پڑھنا چھوڑ دی جاتی. نماز کے لیے جو تکبیریں پڑھی جا سکتی ہیں وہ کچھ یوں ہیں: اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، یا پھر اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرتا واصیلا. نماز کے لیے مسنون طریقہ یہ ہے کہ انسان جاتے ہوئے ایک راستہ اختیار کرے اور واپسی پر دوسرا راستہ. نماز کے لیے جاتے ہوئے سواری بھی استعمال کی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ نماز کے لیے خواتین اور بچوں کو بھی حاضر ہونا چاہیے. اس دن صبح کے وقت سوتے رہنا اور بیزاری کا اظہار کرنا یا بار بار یہ کہنا کہ عید کے دن بہت بوریت ہوتی ہے، کوئی مزہ نہیں آتا، یہ ناپسندیدہ چیز ہے. اس نعمت پر، خوشی کے ملنے پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور شکر کی ادائیگی کا طریقہ کیا ہے؟ کہ انسان صبح سویرے زیب و زینت اختیار کرے اور عیدگاہ کی طرف چلا جائے. پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں اور خواتین کے لیے بھی عیدگاہ جانا پسندیدہ ہے. ظاہر خواتین اپنی حدود اور شرائط کے ساتھ ہی جائیں گی. صحیح بخاری اور مسلم کی ایک حدیث ہے، حضرت ام عطیہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ دونوں عیدوں کے دن ہم حیض والی اور پردہ نشین تمام عورتوں کو عیدگاہ میں لائیں تاکہ وہ مسلمانوں کے ساتھ نماز اور دعا میں شرکت کریں، البتہ حیض والی عورتیں نماز نہ پڑھیں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جن عورتوں کو نماز نہیں پڑھنا وہ بھی وہاں جا کر دعا میں شریک ہو سکتی ہیں. عید کا دن باہم ملاقات کا دن بھی ہے. باہم ملاقات کرنے سے مسلمانوں میں آپس میں ہمدردی اور محبت کے جذبات پیدا ہوتے ہیں. اس وقت ملاقات کرتے وقت تقبل اللہ منا ومنکم کی دعا دی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اور تمہاری نمازیں، روزے اور دعائیں قبول فرمائے. پھر اسی طرح عید سے واپسی پر مزید خوشی کا اہتمام کیا جا سکتا ہے. مثلا ہم صحیح بخاری میں دیکھتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ کچھ حبشی نیزوں سے عید کے دن مسجد میں کرتب دکھا رہے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے میں انہیں دیکھ رہی تھی. حضرت عمر نے ان کو ڈانٹا لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر جانے دو، اور ان سے کہا، اے بنی ارفدہ تم بے فکر کھیلو. اسی طرح حضرت عائشہ کا بیان ہے کہ عید کا دن تھا، کچھ لونڈیاں بیٹھی دف بجا رہی تھیں اور جنگ بواس کے متعلق اشعار گا رہی تھیں. اتنے میں حضرت ابو بکر تشریف لائے اور فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں گانا بجانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر رہنے دو، ہر قوم کے لیے عید کا ایک دن ہوتا ہے اور آج ہماری عید کا دن ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ خوشی کے موقع پر خوشی منانا یہ بھی اسلامی طریقہ ہے. لیکن عموماً ہمارے ہاں عید کے موقع پر خوشی منانے کا تصور ختم ہوتا چلا جا رہا ہے. خواتین زیادہ تر کھانا پکانے میں مصروف رہتی ہیں، صبح کے وقت عام طور پر بچے سوئے رہتے ہیں یا پھر رات کو بہت دیر تک جاگتے رہتے ہیں، بازاروں میں گھومتے پھرتے رہتے ہیں، اور اس میں بھی بسا اوقات ایسی حرکات دیکھنے میں آتی ہیں کہ جو پسندیدہ نہیں. رمضان بھر روزے رکھ کر عید کی رات کو
تقویٰ کے خلاف کام کرنا اسلامی اخلاق کا حصہ نہیں ہو سکتا. ہمیں ایسی تمام چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو, کیونکہ عام طور پر دیکھنے میں آیا ہے کہ بازاروں میں بسا اوقات خواتین کو تنگ کیا جاتا ہے, یا آوازیں کسے جاتے ہیں, یا غیر ضروری طور پر گھوما پھرا جاتا ہے. ان چیزوں کا خوشی منانے سے کوئی تعلق نہیں. اسلام میں خوشی منانا بھی باوقار طریقے سے ہے. پھر اسی طرح بعض اوقات یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ خوشی منانے کے لیے ہم جو کپڑے پہنتے ہیں یا زیور پہنتے ہیں تو ان میں کمپٹیشن شروع ہو جاتا ہے, باہم مقابلہ بازی کی کیفیت ہوتی ہے. اس وجہ سے بھی خوشی بسا اوقات حسد میں تبدیل ہو جاتی ہے. ہمیں اس بات کا تو حق دیا گیا ہے کہ ہم نعمت کا اظہار کریں, اچھا پہنیں, اچھا کھائیں, لیکن اس بات کی اجازت نہیں دی گئی کہ ہم اپنی نعمت کا اظہار اس طرح کریں کہ دوسرے کی تحقیر ہو, یا دوسرا تکلیف میں مبتلا ہو, یا صرف اپنی خوشی کا خیال رکھیں اور دوسروں کو بھول جائیں. اس موقع پر, یعنی رمضان کے علاوہ اس موقع پر بھی اپنے عزیز و دوستوں کو یاد رکھنا, ضرورت مند لوگوں کو یاد رکھنا, ان کی ضروریات کا خیال رکھنا, یہ بھی ہمارے فرائض میں شامل ہے. حقیقی خوشی تو وہ خوشی ہوتی ہے جس میں سب شریک ہوں, صرف اپنی خوشی کا ہی نہیں دوسروں کی خوشی کا بھی خیال رکھا جائے. اللہ کرے کہ آپ سب کی یہ عید حقیقی خوشیوں کی عید ہو اور آپ اس میں خوب خوب انجوائے کریں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ناظرین, اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.